बस ठीक है। आप काम में देख ओए ये देख जी पहुंच यहाँ या छुप जैसे ये वो लकड़ियाँ ने इसको ऊपर जाता जाना ना फिर खुद इसने जाना ना देखना चले जाना جب اللہ علیہ وسلم درہ جیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوست امیدہ ٹھک ٹھک ہوں گے یہ گاؤں جا رہا ہوں ایک اور جال لانا ہے بڑا بہت بڑا جال ہے صاحب دیکھنا ہے ابھی چلتے ہیں گاؤں تو ویسے گاؤں میں رہتے ہیں نا مرالہ کے یہ دیکھیں جی مرالہ کا شہر ہے گاؤں جیسا ہے صحیح ہے تو یہ جو ندی ہے بیٹھ کے آپ جال لے کر جانا شکر ہے اذانیں ہو رہی ہیں یہ اب جی یہ جی نیچے اتر گیا شکر ہے اب ادھر سے نیچے اتارنا دعا شبہ کریں پھر ہوئے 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 حکام بڑا سخت ہے الحمدللہ سے اصل میں نے ویڈیو نہیں نہ بنائی پکڑا ہوا تھا اس وجہ سے دیکھیں جی اب ادھر سے حکام مشکل ہے وہ ادھر سے دعا شبہ کریں پھر ویڈیو تو بن دی پئی ہے او ویندہ ویڈیو بنائی اے بسم اللہ پاک خیر بس ٹھیک ہے آپ کام لے یہ جی کام ہوئی چلنا بس اتنا بڑا جال ہے پکڑ کے لے کر جا رہے ہیں میں نے پکڑا کے ہاتھ دیکھ رہے ویڈیو بنانے کے لیے رکا ہوں پکڑتے ہیں پھر ادھر ہی ملتے دیکھے یہ دیکھے جی پہنچ یہاں یہاں شکر آپ دیکھ لیں دوسرا آپ دیکھ لیں شکر کیا پہنچے ہیں صحیح بات ہے دیکھ لیں اب شکر آج پہنچ آیا آپ ادھر رکھیں گے صحیح ہے ابھی کبوتر تھوڑے ہیں کبوتر بھی ابھی انہوں نے اور لانے ہیں انشاءاللہ پھر مزہ آئے گا صحیح ہے ادھر اوہ دیکھنا کتنا بڑا جال ہے دیکھیں اتنا بڑا جال گزب سے دیکھیں آپ نہ سیدھا کر کے دکھاتے ہو نہ پھر دیکھنا دیکھیں اتنا بڑا جال سیٹ اپ چیک کریں ماشاءاللہ جی ایک کبوتر جان سنی ہے پھٹکا سا نا اس کے اندر سے گرانا نا ایسے تو جا نہیں رہا قاسم صاحب ڈرا کر گرا رہے ہیں اور اس نے پکڑا ہوا کھٹکا جیسے یہ وہ جو وہ لکڑی ہے اس کو اوپر جاتا جانا نا پھر خود اس نے جانا نا دیکھنا چلے جانا جا ہی نہیں رہا دیکھنا اے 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 دیکھنا ابھی نہیں بندہ تبدیل کی ہے صحیح ہے جی قاسم صاحب نے کھڑکا پکڑا اب اس نے جنسا نے اس کے ساتھ گرانا دیکھتے ہیں اب ایک اور آ گیا اب دو کبوتر دیکھنا دلہ ادھر سے وہ یہ ادھر سے ابھی بھی جنسا نے ان دو یہ ایک جا رہا دیکھنا اے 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 تھوڑا سا بچ گیا بڑے نصیب نصیب والے اے چلا جانا ابھی کن یہ تھوڑا سا بچ گئی ہوں یہ تھی ویڈیو امید آپ لوگوں کو اچھی لگی ہوگی اچھا ویڈیو کو لائک کر دے صحیح ہے ایک اور جال بھی آ گیا ہم نیو سیٹ اپ بنا دیا صحیح ہے امید ویڈیو اچھی لگی اچھا ویڈیو کو لائک کر دے کمنٹ کر دے شیئر کر دے سبسکرائب کر دے سبسکرائب کر دے اس کا بیل آئکن نوٹیفکیشن آئکن کرنا مت بھولیے مجھے میرے والدین کو لازمی دعا میں جائے بہت سارا پیار اللہ